अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, क्या हाल हैं आप सबके। दुआ है अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको ईमान वाली, तक़वे वाली, बरकत वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। बहुत सारे नेक अमाल करने की, अल्लाह को राज़ी करने वाले काम करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह सुब्हाना ताला हम सब के दिलों में मालो दौलत की मोहब्बत की बजाय सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की मोहब्बत जो है और नेक अमाल करने का जो शौक़ है वो डाल दे। सहाबा कराम के हालात ज़िंदगी और उनके वाक़यात से अल्लाह ताला हमें भी उन जैसा बनने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, उन जैसी बाल से बेरग़बती और सिर्फ़ आखिरत के बारे में सोचने वाला बना दे। यानी ऐसे क्या काम करें, ऐसे कौन से हालात से गुज़रें कि दुनिया में तो हमारे पास मालो दौलत भले ना हो, लेकिन आखिरत में अल्लाह को राज़ी करने वाले बहुत सारे काम कर जाए। क्योंकि क़यामत के दिन अगर कोई खाली हाथ चला जाएगा, यानी दुनिया तो खूब उसने दुनिया में कमाई होगी और इसी में लगा रहा होगा, आखिरत के लिए कोई नेकी इकट्ठी नहीं की होगी बल्कि गुनाह जमा किए होंगे, तो उस दिन वो पछताएगा और गिड़गड़ाएगा कि ऐ अल्लाह मुझे दोबारा दुनिया में भेज, अब मैं नेक अमल करके आऊँगा। लेकिन उसकी ये बात तो पूरी नहीं होगी, ये ख्वाहिश तो पूरी नहीं होगी, क्योंकि दुनिया जो है ये दारुल अमल है, अमल करने की जगह है, नेक काम करने की जगह है। और नेक काम वही होते हैं जो ईमान की हालत में किए जाएं, सिर्फ़ अल्लाह को राज़ी करने के लिए इखलास के साथ किए जाएं और कुरान और सुन्नत के मुताबिक किए जाएं। इसीलिए तो हम कुरान और सुन्नत पढ़ रहे हैं ना, सहाबा कराम के वाक़यात पढ़ रहे हैं, जान रहे हैं, ताकि हम अल्लाह की मर्ज़ी के बन जाएं। और जो काम सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम करते थे, जिन चीज़ों से उन्हें मोहब्बत थी और जिन चीज़ों से उन्हें नफ़रत थी, हम भी वैसे ही बन जाए। बहुत ज़्यादा शान व शौकत, बालो दौलत, इन चीज़ों के पीछे ना भागें, बल्कि सिर्फ़ हमें एक ही शौक़ हो कि अगर अल्लाह ने मालो दौलत दिया है तो उससे भी हमने आखिरत के लिए नेकियां ख़रीदनी है। अल्लाह ताला हमें बेहतरीन तौफ़ीक दे। आज हम हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़िंदगी का एक ऐसा वाक़या जानेंगे कि हमारे दिल में भी सिर्फ़ आखिरत के लिए कुछ ना कुछ जमा करने का शौक़ पैदा हो जाएगा और दुनिया की नेमतों की जो मोहब्बत है वो इंशाअल्लाह ताला हमारे दिलों से निकल जाएगी। जी, वाक़या कुछ इस तरह है। शाम के सदर मुकाम यानी कैपिटल दमिश्क में हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने बेटे के लिए हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु से उनकी बेटी का रिश्ता मांग लिया। आपको पता है ना, अमीर तो ऐसे ही हुआ करता था जैसे कि आज के ज़माने में कोई बादशाह होता है। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु ने रिश्ता देने से इनकार कर दिया और हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपनी बेटी का निकाह एक आम से गरीब मुसलमान से कर दिया। और उस गरीब मुसलमान से वो इसलिए मोहब्बत करते थे क्योंकि उसके पास दीन का इल्म था, यानी दीनी इल्म की वजह से उससे पसंद करते थे। लोगों में ये बात तेज़ी से फैल गई, हर एक यही बातें करता नज़र आता था कि हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु कितने खुशकिस्मत होते अगर अमीर मुआविया को अपनी बेटी का रिश्ता दे देते। लेकिन ये क्या किया उन्होंने, एक अमीर को अपनी बेटी का रिश्ता देने से इनकार कर दिया। उनके बेटे से ब्याने के बजाय एक आम से मुसलमान से अपनी बेटी की शादी कर दी। बच्चों, लोगों को बहुत ज़्यादा हैरत हो रही थी। किसी शख्स ने हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु से इस इनकार की वजह ही पूछ ली। इस पर हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया कि मुझे इख्तियार है, मेरी मर्ज़ी कि मैं अपनी बेटी का रिश्ता कहाँ करूँ। मैंने अपनी बेटी के लिए बेहतर यानी ज़्यादा अच्छा फ़ैसला किया है। किसी ने पूछा, इस फ़ैसले में क्या बेहतरी है, यानी एक अमीर को छोड़कर, एक अमीर से, समझे मुल्क का बादशाह, उसके बेटे से को छोड़कर एक आम से मुसलमान से अपनी बेटी बेहादी शादी कर दी उसकी, इसमें क्या अक्लमंदी है, क्या बेहतरी है।
حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، اگر میں اپنی بیٹی کا رشتہ امیر معاویہ کے بیٹے کو دے دیتا تو وہ ایسے محل میں رہتی جہاں ہر طرف نعمتوں اور موتیوں کی چمک دھمک ہوتی، ہر طرف کنیزیں ہوتی، یعنی کہ خدمت کے لیے طرح طرح کے غلام ہوتے، تو پھر میری بیٹی کی دینی حالت کا کیا حشر ہو جاتا؟ ہو سکتا ہے وہ بھی ان رنگینیوں سے متاثر ہو جاتی اور انہی میں مشغول ہو جاتی۔ لہٰذا میں نے اپنی بیٹی کی دنیاوی زندگی کی فکر نہیں کی بلکہ اس کی آخرت کی فکر کی ہے۔ کتنا اچھا ان کا فیصلہ تھا نا۔ دیکھو بچوں، ہر ایک نے اس دنیا سے ایک نہ ایک دن تو مر جانا ہوتا ہے۔ اب نہ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ اس زندگی میں، یعنی اس دنیا میں تو نہیں ہے نا، ٹھیک ہے، انہوں نے اپنی زندگی میں ایک ایسا فیصلہ کر دیا کہ ان کی بیٹی ظاہر ہے وہ بھی اب نہیں ہے اس دنیا میں، لیکن وہاں ضرور وہ انشاءاللہ اچھے حالوں میں ہوں گے۔ بچوں، ایک دفعہ امیر المؤمنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے دمشق کا دورہ کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک رات ملاقات کرنے کے لیے حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ کے گھر تشریف لے گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ کے دروازے کو ہاتھ لگایا تو وہ کھلا ہوا تھا۔ اندر تشریف لے گئے۔ اندھیرا چھایا ہوا تھا، روشنی کا کوئی بھی انتظام نہیں تھا۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ نے جب امیر المؤمنین کی آہٹ سنی، ان کے قدموں کی آواز سنی تو فوراً اٹھے، انہیں ویلکم کیا، خوش آمدید کہا اور اپنے پاس بٹھایا۔ دونوں باتیں کرنے لگے، لیکن اندھیرے کی وجہ سے دونوں ایک دوسرے کو دیکھ نہیں سکتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے تکیے کو ہاتھ لگایا تو وہ سواری کا پالان تھا، یعنی لکڑی کا تختہ تھا۔ بستر ٹٹولا تو وہاں کنکریاں بچھی ہوئی تھیں۔ چادر کو ہاتھ لگایا تو وہ اتنی باریک تھی کہ دمشق کی سردی بالکل نہیں روک سکتی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب یہ حالات دیکھے تو فرمایا، ابو دردہ، اللہ آپ پر رحم فرمائے، آپ نے یہ کیا حال بنا رکھا ہے؟ کیا میں آپ کے لیے بہتر انتظامات نہ کر دوں؟ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، امیر المؤمنین، کیا آپ کو وہ حدیث یاد ہے جو ایک موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سنائی تھی؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا، کون سی حدیث؟ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا تھا کہ تمہارے پاس دنیا کا صرف اتنا سامان ہونا چاہیے جتنا مسافر کے پاس ہوتا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو تھا۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے امیر المؤمنین، اس کے بعد ہم نے کیا کیا؟ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ زاروں کے تار رونے لگے۔ ابو دردہ رضی اللہ عنہ بھی رونے لگ گئے۔ دونوں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم روتے رہے یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ اپنی آخری سانس تک دمشق میں لوگوں کو دین کی، قرآن و حکمت کی تعلیم دیتے رہے، نصیحتیں کرتے رہے، واعظ دیتے رہے، یہاں تک کہ آپ کا آخری وقت آ گیا۔ کسی نے پوچھا، ابو دردہ، آپ کو کیا شکوہ ہے؟ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اپنے گناہوں کی فکر ہے، بس یہی ایک شکوہ ہے۔ ساتھیوں نے پوچھا، آپ کیا چاہتے ہیں؟ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اپنے رب سے معافی چاہتا ہوں، مغفرت چاہتا ہوں۔ پھر حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ نے اپنے ارد گرد بیٹھے لوگوں سے کہا، میرے لیے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ورد کرو۔
حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ خود بھی مسلسل کلمہ پڑھ رہے تھے، یہاں تک کہ آپ کی پاکیزہ روح پرواز کر گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد حضرت عوف بن مالک رضی اللہ عنہ نے خواب میں دیکھا ایک سرسبز و شاداب بہت بڑا وسیع میدان ہے، اس میں چمڑے کا بنا ہوا ایک قبہ ہے جس کے ارد گرد نہایت خوبصورت اور صحت مند بکریاں چر رہی ہیں۔ حضرت عوف بن مالک رضی اللہ عنہ نے پوچھا یہ سب کس کا ہے؟ تو آپ کو جواب دیا گیا یہ سب حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کا ہے۔ اتنے میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ خود بھی اس قبہ سے نمودار ہوئے اور فرمایا اے ابن مالک، یہ سب کچھ ہمیں اللہ نے قرآن کریم پر عمل کرنے کی وجہ سے عطا کیا ہے۔ اگر تم اس راستے کی طرف دیکھو تو تمہیں وہ کچھ نظر آئے گا جو تم نے کبھی نہ دیکھا ہوگا، کبھی تمہارے کانوں نے نہیں سنا ہوگا اور نہ کبھی تمہارے دل میں خیال آیا ہوگا، یعنی ایسی ایسی نعمتیں ہیں۔ حضرت عوف بن مالک رضی اللہ عنہ نے پوچھا اے ابو محمد یہ سب کس کا ہے؟ انہوں نے بتایا یہ سب کچھ اللہ نے ابو درداء رضی اللہ عنہ کے لیے تیار کر رکھا ہے، یہ سب بال و بتا اور یہ اندیکھی سب نعمتیں حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ کے لیے ہیں، کیونکہ وہ صرف آخرت کی کامیابی کے لیے دنیا میں ان سب نعمتوں اور ان سب راحتوں کو اپنے دونوں ہاتھوں اور سینے کے زور سے مسلسل پیچھے دھکیلتے رہتے تھے۔ بچوں دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں بھی صرف اپنی محبت ڈال دے، آخرت کی تیاری کی فکر ڈال دے، قبر کی تیاری کی فکر ڈال دے، دنیا کی نعمتوں کی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے، ہماری ساری کوششیں صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہوں۔ ہم کسی بھی چیز کا دنیا میں اجر نہ چاہیں، بس آخرت کے اجر کے لیے ہر کام کریں، اخلاص کے ساتھ کریں۔ دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس دنیا سے اس حال میں اٹھائے کہ وہ ہم سے راضی ہو اور ہم اس سے راضی ہوں۔ آمین اللہم آمین۔ بچوں اپنا خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔